أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قابل صدر احترام اور قابل عزت دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعزان محترم جیسا کہ آپ کو بخوبی معلوم ہے کہ ہمارے پاس جو بھی ہستیاں آتے ہیں تو ہم ان سے کچھ نہ کچھ گفتگو کرتے ہیں وہ محبت والی گفتگو ہوتی ہے ہماری اور یہ حقیقت ہے جب آپ ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں تو آپ کو یہاں سے محبت ہی ملے گا اور کبھی کبھی قراء آتے ہیں تلاوت فرماتے ہیں کبھی کبھی علماء آتے ہیں تقاریر کرتے ہیں کبھی کبھی یہ جو کیا کہتے ہیں اس کو سیاستدان لوگ آتے ہیں تو سیاست کی گفتگو بھی ہوتی ہے آپ نے اس دن دیکھی تھی شیخ آفتاب صاحب کی دوست وغیرہ تو آج ہمارے پاس جو حافظ صاحب تشریف فرما ہیں یہ کافی عرصے سے ہمارے پاس آتے ہیں اور ہمارے پاس ان کا ایک عقیدت ہے محبت ہے ہم سے خوشبو لیتے ہیں کوئی بھی ایسی چیز ہو جو سنت نبوی سے منسلک ہو وہ پوری حضروں کو چھوڑ کے تمام حضروں کی دکانوں کو چھوڑ کے وہ ہم سے لیتے ہیں تو آج ہم ان سے بات کرتے ہیں ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ ان تمام دکانوں کو چھوڑ کے ہمارے پاس آتے ہو اس کا مقصد اور مطلب اپنے دوستوں تک اور ہمارے جو زائرین ہیں سامعین ہیں دیکھنے والے ان کو بھی بتا دیجئے تو حافظ صاحب محترم سے کرتے ہیں بات آپ ان کو سنیں اور یہ دل کی بات آپ کریں گے انشاءاللہ جزاکم اللہ احسن جزا جی حافظ صاحب محترم یہ مائک ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی دوستو کیسے ہیں آپ ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہیں جی ابھی میں موجود ہوں صدیقی خوشبو محل سے حضرو تو ماشاءاللہ تبارک اللہ بہت بہترین چیزیں یہاں پہ میسر ہیں تو میں کافی عرصہ سے یہاں پہ آتا ہوں اور ان کی محبت سے ان کی محبت اتنی ہے کہ مجھے بلکہ یہ کہیں جانے نہیں دیتے دوسرا بہت اچھی اور معیاری چیزیں یہاں پہ ملتی ہیں ٹھیک ہے اور ان کی محبت ان سے بھی زیادہ ہے تو یہاں پہ آ کے مجھے بہت اچھا لگتا ہے میں تو اپنی جتنی شاپنگ بھی کرتا ہوں یہاں سے کرتا ہوں تو تمام دوستوں سے یہ ریکویسٹ ہے میری سو پلیز آپ وزٹ کیجئے صدیقی خوش محل حضروں پہ تو یہاں پہ آپ آئیں گے آپ کو محبتیں بھی ملیں گی آپ کو دوسری چیزوں سے یہاں پہ بہترین چیزیں ملیں گی تو کیونکہ انسان جب کرتا ہے اپنے لیے تو وہ پھر چاہتا ہے کہ اس کو سب سے اچھی اور بہترین چیز ملے جو بھی ہو وہ آیا خوشبو ہو اس سے ریلیٹڈ اور بھی کوئی چیزیں ہوں تو سب یہی چاہتا ہے کہ ہمیں اچھی ملے تو یہاں پہ انشاءاللہ آپ کو سب سے بہترین چیزیں ملیں گی اور ریٹ میں بھی آپ کو جو ہے نا باقیوں سے اچھا کوپریٹ یہاں پہ ہوگا آپ کے ساتھ بہت اچھا کوپریٹ کریں گے سو یہ میری ہمبل سی ریکویسٹ ہے تمام دوستوں سے ایک دفعہ وزٹ کیجیے کیونکہ ایک دفعہ آنا شرط ہے دوبارہ آپ مجبور ہو کر خود آئیں گے بلکہ آپ خود تو کیا ساتھ میں ایک دو ساتھیوں کو بھی لے کر آئیں گے کہ یار وہاں جاتے ہیں وہاں پہ سب چیزیں زبردست ملتی ہیں تو تمام دوستوں کے ساتھ مجھے بات کر کے بڑا اچھا لگا انشاءاللہ انشاءاللہ زندگی نے وفا کی تو پھر کبھی کسی موڑ پہ ملیں گے دعا میں یاد رکھیے گا جزاکم اللہ خیرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ تھے حافظ صاحب محترم آپ نے ان کی گفتگو سنی بڑی محبت والی گفتگو اور بس یقیناً آپ سب دوست مطمئن ہوں گے جزاکم اللہ احسن جزا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ